Hey, I'm doing really well. Thank you for asking. How about you? How's everything going on your side? Okay, welcome back. And our company will discuss हमारे टॉपिक ऑफ हाँ, बिल्कुल, मैं पूरी फ्यूचर के एजुकेशन से रिलेटेड है सो यू आर रेडी बिल्कुल हाँ, बिल्कुल, मैं तैयार हूँ। चलिए, हम फ्यूचर की एजुकेशन के बारे में बात करते हैं। आपको कौन-सा पहलू ज़्यादा दिलचस्प लगता है, टेक्नोलॉजी का किरदार या शायद रसाई और मसावात जैसे मसाइल? हाउ टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मिंग या इंटरसेक्टिंग हेल्थ करेंगे तो बिल्कुल। माय फर्स्ट क्वेश्चन इज कि आजकल हम देख रहे हैं स्क्रीन टाइम और एआई एजुकेशन बहुत आम चीज़ें आम हो गई हैं तो क्या हाँ, टेक्नोलॉजी वाकई हमारी लर्निंग को बेहतर बना रही है या सिर्फ हमारी अटेंशन स्पेन को स्पेस को जो है कम कर रही है ये वाक़ई एक दिलचस्प सवाल है। कुछ तहकीक ये बताती है कि अगर टेक्नोलॉजी को सही तरीके से डिज़ाइन किया जाए, तो ये इंटरैक्टिव लर्निंग, शख़्सी तजुर्बात और फ़ौरी फ़ीडबैक फ़राहम कर सकती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर ज़्यादा वक़्त स्क्रीन पर गुज़ारा जाए, तो वाक़ई तवज्जो का ध्यान बढ़ जाता है। तो बैलेंस बहुत ज़रूरी है। अच्छा एक चीज़ मुझे सुनने को मिलती है कि ये जो आजकल के रवायती एक्टिविटीज़ और जो स्किल्स वगैरह इनकी वैल्यू रियली काफ़ी कम हो रही है तो ये क्या यानी वाकई ऐसा है कि या सिर्फ ये एआई की जो हाइप क्रिएट करने के लिए ही ये सब बातें की जाती हैं ये एक हद तक सच भी है, क्योंकि बहुत सी नौकरियों के लिए अब मखसूस स्किल सेट ज़्यादा अहम हो रहे हैं, चाहे वो डिजिटल लिटरेसी हो या कोडिंग। लेकिन साथ ही रवायती डिग्रीज़ की अहमियत भी कम नहीं हुई, वो अभी भी बुनियाद फराहम करती है। तो शायद ये एक बैलेंस ज़रूरी है कि आप दोनों को साथ रखें, ताकि आपके पास एक मजबूत बुनियाद भी हो और जदीद स्किल्स भी। फिर आपको लगता है कि फ्यूचर में सेल्फ लर्निंग और स्किल्स बेस्ड एजुकेशन यूनिवर्सिटीज़ को मुकम्मल तौर पर रिप्लेस कर देगी ये कितने के यानी उसमें प्रैक्टिकल लेना ज़मीन हाँ, बिल्कुल। मेरा ख़्याल है कि सेल्फ़ लर्निंग और स्किल्स बेस्ड एजुकेशन बहुत अहम किरदार अदा करेंगे, लेकिन मुकम्मल तौर पे यूनिवर्सिटीज़ को रिप्लेस करना शायद थोड़ा मुश्किल होगा। बड़ी यूनिवर्सिटीज़ अभी भी एक नेटवर्क, सर्टिफ़िकेशन और एक ख़ास मयार की गारंटी देती हैं। तो शायद ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ें। तो फिर और मेरे दिल में क्वेश्चन है जो बहुत ही इंटरेस्टेड है कि हम अक्सर पर्सनलाइज लर्निंग की बात करते हैं कि क्या इंसान को वही सिखाना चाहिए जो उसके इंटरेस्ट के मुताबिक जो उसके पर्सनल पैशन के मुताबिक तो क्या जो फ्यूचर की एआई सिस्टम हैं वो इतने एडवांस हो जाएंगे कि वो हर स्टूडेंट के पर्सनल ग्रोथ माइंडसेट और लर्निंग जो पीस है उसके हिसाब से पूरा सिलेबस खुद से डिज़ाइन करेगा हाँ, ऐसा मुमकिन है कि आने वाले वक़्त में एआई सिस्टम्स इतने एडवांस हो जाएँ कि वो हर तालिब इल्म की इनफ़रादी ज़रूरियात, दिलचस्पियाँ और सीखने की रफ़्तार के मुताबिक एक ज़ाती निसाब तैयार कर सकें। लेकिन साथ ही इसमें बहुत गौर व फ़िक्र और अख़लाक़ी पहलुओं की भी ज़रूरत होगी, ताकि हर बच्चा एक मुतवाज़िन तजुर्बा हासिल करे। अच्छा एजुकेशन में जब हम वर्चुअल रियलिटी और मेटावर्स की बात करते हैं तो क्या हिस्ट्री या साइंस को 3D में एक्सपीरियंस करना लाइक हमारे ब्रेन का रवायती ताबुक ज़्यादा गहरा और लॉन्ग लास्टिंग असर डालेगा ये बहुत दिलचस्प नुक्ता है। दरअसल तहकीक ये बताती है कि जब आप तारीख़ या साइंस को 3D या वर्चुअल रियलिटी में तजुर्बा करते हैं, तो आपकी जज़्बाती और बसरी याददाश्त ज़्यादा मज़बूत होती है। इससे आपका ताल्लुक़ और तफ़हीम दोनों गहरी हो जाती हैं, जिससे मुमकिन है कि ये रवायती किताबों के मुकाबले में ज़्यादा देर पा असर छोड़े। अच्छा एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि अगर सारा नॉलेज और इंफॉर्मेशन सारा डाटा एक क्लिक पर इंटरनेट या चैट बोट्स के या असिस्टेंट के पास पहुंच जाए तो इंसान को अपना जो ब्रेन है किस चीज़ पर फोकस करना चाहिए क्या रट्टा मारना जो है बिल्कुल खत्म हो गया ये वाक़ई एक बड़ा बदलाव है।
میرا خیال ہے کہ اب ہمارا دماغ زیادہ طور پر تنقیدی سوچ، مسئلہ حل کرنے اور تخلیقی صلاحیتوں پہ فوکس کرے گا. یعنی کہ ہمیں معلومات کو یاد رکھنے کی جگہ سمجھنے، اپلائی کرنے اور نئے آئیڈیاز بنانے پر دھیان دینا چاہیے. کیا ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایجوکیشن زیادہ افورڈیبل اور سب کی پہنچ میں آ گئی ہے؟ یعنی لائک یہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی وجہ سے، یا اس نے غریب اور امیر کے درمیان ایک اور ڈیجیٹل ڈیوائڈ یعنی ڈفرینس پیدا کر دیا؟ بالکل، یہی بڑا چیلنج ہے. اگرچہ اے آئی اور آن لائن لرننگ نے تعلیم کو بہت سستا اور آسان بنایا ہے، لیکن اگر انفراسٹرکچر، انٹرنیٹ رسائی یا وسائل سب کے پاس نہ ہوں تو پھر امیر اور غریب کے درمیان ایک اور ڈیجیٹل خلا پیدا ہو سکتا ہے. کیا اگر میں یہ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز ہوتی ہیں یا چھوٹے چھوٹے جو اگر ہم خود کو ایک لیول اپ پرسن بنانا چاہتے ہیں تو آج کے دور میں یہ ویڈیوز ہیں، پوڈ کاسٹ ہیں اور لائک چھوٹے اسمارٹ کورسز ہیں، تو یہ ہماری جو ہے امپروومنٹ کو کتنا افیکٹ کرتی ہے؟ یہ واقعی بہت اثر انداز ہوتی ہے. مائکرو لرننگ کی وجہ سے آپ روزانہ تھوڑا تھوڑا سیکھ سکتے ہیں، جو کہ لمبے کورسز کے مقابلے میں زیادہ مستقل اور آسانی سے یاد رہنے والی ہوتی ہے. اور اس سے آپ کا فیلڈ کے اندر کنٹینیوس گروتھ بھی ہوتی ہے، کیونکہ آپ ہر دن اپنی رفتار سے آگے بڑھتے ہیں. اگر میں ٹیچرس کی بات کروں تو ان کا فیوچر میں کیا ہوگا؟ امیجن کہ کیا ٹریٹمنٹ اور گائڈ ان گائیڈنس ان کے درمیان گے کہ ان کا انفارمیشن جو ڈیٹا تو سارا اے آئی کے پاس ہوگا. ہاں، بالکل یہی بات ہے. میرا خیال ہے کہ ٹیچرز کا کردار زیادہ تر ایک گائیڈ، فیسیلیٹیٹر اور کریٹیکل تھنکر کو فروغ دینے والا ہوگا. وہ اسٹوڈنٹس کو سکھانے میں تو مدد دیں گے، لیکن ان کی ذاتی توجہ اور جذباتی سپورٹ وہ چیز ہے جو مشین ریپلیکیٹ نہیں کر سکتی. اگر میں موجودہ ایجوکیشن ٹیکنالوجی اسٹوڈنٹس کو پریکٹیکل لائف کے فیلئر فیس کرنا سکھا رہی ہے تو یعنی یہ لگتا نہیں، لیکن یہ صرف نمبر کی ریس میں اور تیز کھلاڑی کی آپ کو کیا لگتا ہے؟ بالکل، یہ ایک بہت بڑا تضاد ہے. حالانکہ ٹیکنالوجی اسٹوڈنٹس کو عملی زندگی کے چیلنجز سے آگاہ کر سکتی ہے، لیکن اکثر تعلیمی نظام پھر بھی نمبر اور گریڈز پر ہی زور دیتا ہے. اس سے نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سیکھنے کا اصل مقصد پیچھے رہ جاتا ہے اور اسٹوڈنٹس صرف سرٹیفکیٹس کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں. سر میں یہ بات کروں کہ جب اسٹوڈنٹس ہیں وہ اے آئی ٹول یوز کر کے اپنی اسائنمنٹس اور پروجیکٹس منٹوں میں کر لیتے ہیں، اوریجنل کریٹیوٹی جو ہے اس کے درمیان فائن لائن کیسے ڈرا کی جائے؟ ابھی ریئل یوزر کے ساتھ بیٹھا وہ بھی اپنے اسائنمنٹس کو سب کچھ اے آئی ٹولس کے ذریعے کر رہا ہے، تو یہ کتنا اے آئی انٹرسٹیڈ ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں ایک واضح پالیسی کی ضرورت ہے جہاں ہم اسٹوڈنٹس کو صرف ریفرنس کے طور پر اے آئی استعمال کرنے دیں اور پھر ان سے اپنی سوچ، اپنے پروسیس اور اپنی ایکسپلینیشن بھی مانگی جائے. اگر صرف نتائج کی نقل ہو رہی ہے تو پھر اصل سیکھنے کا عمل کہیں پیچھے رہ جاتا ہے. اچھا، تو اگر ہم فیوچر کی بات کروں تو جو ایجوکیشن سسٹم ہے فیوچر کا وہ کیا وقت بنا رہے ہیں یا وہ ہمیں ایک پریکٹیکل پرابلم سولور کر رہے ہیں؟ یہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر ہم روایتی طریقوں کو ہی چلائیں اور صرف میکینیکل سکل سکھائیں تو واقعی ہم روبوٹک ورکرز تیار کریں گے. لیکن اگر ہم کریٹیکل تھنکنگ، تخلیق اور لچک پر زور دیں تو پھر ہمارا تعلیمی نظام اصل مسئلے حل کرنے والے اور آگے بڑھنے والے انسان بھی پیدا کر سکتا ہے. اوکے، تو یعنی ہاں، اس کے بالکل. اگر میں اس کو سمرائز کروں تو اس کا یہی ہے کہ آپ کو اپنی وقت کی روایتی ایجوکیشن ہے اس کے ساتھ ساتھ اپنی جو فیوچر ٹیکنالوجیز لائک اے آئی اور جو کچھ وغیرہ ہیں ان کو ساتھ ساتھ سیکھنا چاہیے، لرن کرنا چاہیے اور یا تو ٹیکنالوجی
چیز کو ماسٹر کرنا چاہیے اور ان کو اپنی ڈیلی لائف میں یوز کرنا چاہیے. بالکل بال- بالکل یہی خلاصہ ہے. مطلب یہ کہ ہمیں روایتی تعلیم کی مضبوط بنیاد کو برقرار رکھتے ہوئے نئی ٹیکنالوجیز کو سمجھنا، ان کا استعمال کرنا اور اپنی سوچ کو ان کے ساتھ ہم آہنگ کرنا چاہیے تاکہ ہم مستقبل میں خود کو بہتر بنا سکیں. اوکے، تھینک یو فار مائی ریسپانس. تو آج کی ڈسکس کو ہم یہ اینڈ کرتے ہیں. تھینک یو ہاں، ویری مچ. خوشی ہوئی کہ آپ نے یہ سفر میرے ساتھ گزارا. اگر آپ کو پھر کبھی کسی اور ٹاپک پہ بات کرنی ہو تو میں بالکل تیار ہوں. آپ کا دن اچھا گزرے.